سيداتنا فاطمة وسيداتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئیے آج آپ سے مولا علی کرم اللہ وجہو کا ایک قول شیئر کرتا ہوں، پھر بتاؤں گا کہ یہ قول کس کتاب سے ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہو نے فرمایا، یہ خیر نہیں کہ تیرا مال اور اولاد زیادہ ہو جائے، لیکن خیر کی بات یہ ہے کہ تیرا علم کثیر ہو اور تیری بردباری زیادہ ہو اور لوگ تیرے اوپر اللہ کی عبادت کرنے سے فخر کریں۔ پس اگر تو نے اچھی طرح کی ہو تو اللہ کی تعریف کر، اور اگر تو نے کچھ کمی کی ہو تو اللہ سے استغفار کر، اور دنیا میں سوائے دو آدمیوں کے اور کسی کے لیے بھلائی نہیں، ایک وہ آدمی جس نے کوئی گناہ کیا اور اس کے بعد توبہ کر کے اس کا تدارک کر لیا، یا وہ آدمی جو بھلائیوں کی طرف سبقت کرتا ہے اور تقوی کے ساتھ۔ کوئی عمل چھوٹا نہیں، کم نہیں، قلیل نہیں، اور وہ چیز کیسے قلیل ہو سکتی ہے جو قبول کی جائے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ایک ایک جملہ موتی پروئے ہوئے، اس ایک پیراگراف پر بھی اگر ہم عمل کر لینا ہماری زندگیاں سنور جائیں۔ مولا علی کا قول، اسے ابن عساکر نے روایت کیا ہے، اسی طرح یہ الکنز کی جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 221 پر آتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و حبیبنا و شفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔